حوال شہر کی جو بار بار تاکید کی کہ پانی کا مسئلہ حل کو اس کو جو بھی نہیں دیں گی ابھی یہ مین گلی ہے یہاں حاجو بازار کی بڑے بڑے وال نکال دیتے ہیں ادھر پانی نہیں آتا حاجو شہر کا قبرستان ناظرین بستی حاجو میں میٹھے پانی کا واحد ذریعہ کس نے کہا تھا آفی صاحب بھونگا کس نے مانگا تھا 60,000 کا بھونگا آفی صاحب سے مانگا گیا کس نے مانگا تھا یہ جو پانی ٹھہرا ہوا ہے یہی پینے کا پانی ہے